बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 20 न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर सईद अहमद विद अ स्पेशल प्रोग्राम टॉक विद डॉक्टर सईद अहमद। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके तमाम मामलात को हल फरमाए और आने वाला हर पल आपके लिए खुशनुमा भरा हो। जैसा कि आपको मालूम है कि 20 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म पर हम मुख्तलिफ सियासी, समाजी और दीगर एजुकेशनिस्ट का पर्सनैलिटीज़ जो होते हैं उनके इंटरव्यू करते हैं। और आज हमारे पास जो है जो शख्सियत मौजूद है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। मेरी मुराद जनाब डॉक्टर अल्लामा मौलाना मोहम्मद सुलेमान मिसबाही साहब जो हैं वो तशरीफ़ लाए हैं सियालकोट से। 20 न्यूज़ के लिए उन्होंने टाइम दिया, उनकी मोहब्बतों का शुक्रिया। बड़े दरवेश हैं, बड़ी फ़िक्रमंद उनकी गुफ्तगू है, बड़ी दर्द और सोज़ वाली उनकी आवाज़ होती है। और नौजवान नस्ल, हम और ख़ास तौर पर उनका जो पैगाम जो होता है ना, उनके एक मैसेज में बड़ा ज़बरदस्त पैगाम होता है। तो आइए नाज़रीन, हम उनसे मज़ीद उनकी कुछ बुनियादी उनसे सवालात करेंगे। उम्मीद है आप 20 न्यूज़ से जुड़े रहेंगे। तो चलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम सर। कैसे हैं हज़रत? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया हज़रत, आपने टाइम दिया। अल्लाह आपको सलामत। जज़ाकल्लाह। हज़रत माशाल्लाह आप किसी तारुफ के मोहताज नहीं, बस हम अपने 20 न्यूज़ के नाज़रीन को, सामीन को ये बस आपके बारे में बताना चाहेंगे कि आप प्रोफेशनल डॉक्टर हैं। आप होम्योपैथिक में ग़ालिबन मैंने आपको पढ़ा सुना भी है। तो आप इस शोबा को छोड़ के और माशाल्लाह दीन की तरफ यकदम राग़िब हो गए, इसकी क्या वजह है हज़रत? नहीं, असल में हज़रत जी ये होम्योपैथी वगैरह तो मैंने बाद में पढ़ी है। अच्छा माशाल्लाह। पहले क्योंकि मैंने सियालकोट गवर्नमेंट कौमी हाई स्कूल से मैट्रिक किया, तो फिर आगे मैंने सियालकोट ही में मरे कॉलेज में फिर मैंने एडमिशन लिया। तो फिर अल्लाह ने सोच बदल दी, फिर वालिदैन से इजाज़त मांगी। मैं अक्सर बच्चों की तरबियत के हवाले से कहता रहता हूँ कि जो मेरे वालिद के मुझ पे एहसान है, उन्होंने उन एहसानात में और इजाफ़ा फरमाया और एहसान किया कि बुढ़ापा होने के बावजूद उन्होंने फिर मुझे पढ़ने की इजाज़त दी। तो फिर मैं लाहौर चला गया जामिया निज़ामिया में, तो हिफ्ज़ किया, फिर जो है ना फिर दरस निज़ामी पढ़ी, फिर जो है ना वो एफ़ ए तो वैसे ही मैं छोड़ के आया था, जी फिर BA, फिर MA वगैरह, फिर वो सिलसिला चलता रहा। ये मैंने बाद में किया माशाल्लाह। सिर्फ, और होम्योपैथी मैंने बाद में की, लेकिन प्रैक्टिस का भी कोई मामला नहीं बन पाई जी क्योंकि अभी माशाल्लाह। ये ड्यूटी लगी हुई है कि हज़रत आपके माशाल्लाह बयान जो हैं वो बड़े आपका इतने एक स्पेशल ट्यून है, फ़िक्र वाली इस्लाही है। और जो मैं समझता हूँ कि आजकल के वक्त की बड़ी अशद ज़रूरत है। आपने देखा होगा मुख्तलिफ स्टेजेस पे महाफिल हो, जलसे हों, जो भी मामलात हो, वहाँ के आजकल के जो खतीब हैं वो माशाल्लाह शोला बयानी और दीगर इस तरह के मामलात होते हैं। तो आपका एक जो स्टाइल है ना वो बिल्कुल मुनफरिद है और एक मैसेज जाता है। इवन कि हम स्कूलिंग भी करते हैं तो हमारे स्टाफ और दीगर जो दोस्त हैं वो कहते हैं कि मिसबाही साहब का अंदाज जो है ना वो बड़ा दरवेशाना अंदाज है माशाल्लाह। तो ये खास आपको पर अल्लाह ताला का फजल है, आपके असातिज़ा की तरफ से डायरेक्शन है, या कि आपने जब इस दरस निज़ामी का ये मुकम्मल किया तो आपने ये ट्यून खुद ही सिलेक्ट की कि यार अब इसकी ज़रूरत है, आप ये इस साइड पे जाना चाहेंगे आप? नहीं, असल में हज़रत ये खुद नहीं सिलेक्ट होती, ये पीछे से ही करम होता है। ये अल्लाह का फजल है, ये नबी पाक अलैहिस्सलाम की जो है ना वो एक खास कर नवाजी है, मेरे पीर मुर्शिद की निगाह मुबारक का फैज़ है, मेरे वालिदैन की दुआ है। ये हज़रत खुद नहीं, किसी ने बड़ा खूबसूरत कहा था, तो मेरे ख्याल से यही आपके सवाल का जवाब भी है कि जिसे चाहे होश में लाए तू, जिसे चाहे मस्त फिराए, जिसे चाहे जुनैद बनाए और जिसे चाहे बहलोल बनाए। न कोई जुनैद अपनी मर्जी से बनता है, न कोई बहलोल अपनी मर्जी से। जिसे चाहे होश में लाए तू, जिसे चाहे मस्त फिराए, तू ही होश दे, तू ही बेखुदी, तेरी शान जल्ल जल्ल। तो ये जी अल्लाह का फजल होता है। खुद मेला जो दौरान दरस निज़ामी था, अंदाज़े खिताबत और जो वो और ये जो आज है, ये निस्बत का फैज़ है। खश खश जितना कदर न मेरा कि मेरे साहिब नूरी, अल्लाह मेरे पीर मुर्शिद को सलामत रखे। ये किस सिलसिला से बैठे? मैं सिलसिला नक्शबंदिया मुजद्दिदिया। माशाअल्लाह।
یہ مصباحی کا جو ایڈیشن ہے وہ آپ میرے کو پیر و مرشد ہے نا ڈاکٹر محمد مصباح الحق ماشاء اللہ. خادمی زیدہ مجدور، تو وہ پھر مصباح الحق سے مصباحی ہے. اچھا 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 ماشاء اللہ. یہ جو تصوف کا سلسلہ بھی ہے آپ کا اس میں، تو ویسے بھی ظاہر ہے تصوف کے جو حضرات ہوتے ہیں یہ جتنے بھی سلاسل ہوتے ہیں اس کا تو بیسیکلی جو مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ مخلوق کا تعلق دنیا سے توڑ کے جو ہے نا وہ خالق سے جوڑ دینا ہوتا ہے. تصوف کا سب سے جو مین مقصد ہے وہ یہی ہے. اگر یہ نہیں ہے تو پھر وہ تصوف نہیں، وہ کچھ اور ہے. حضرت جو نوجوان نسل میں آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے اسکول کالجز یونیورسٹیز کے اندر، شاید آپ کا ذکر ہوا، آپ کا وزٹ ہوا بھی ہو اور آپ کی محفل میں دو بیٹھے بھی ہوں گے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دنیاوی تعلیم، عصری علوم اور دینی علوم ان میں بڑا ڈفرینشیٹ ہے؟ اب دینی تعلیم جو ہے وہ مدارس کی حد تک محدود رہ گئی ہے، خانقاہوں عبادت گاہوں تک رہ گئی ہے، اور جو دنیاوی تعلیم ہے، طب ہے، سائنس ہے، انجینئرنگ ہے، بزنس ہے، جو بھی ہے وہ اسکول اور کالجز یونیورسٹیز تک رہ گئی ہے. تو کیا آپ نہیں سوچتے کہ اگر یہ مل جائے تو کیسا ہے کہ اگر کوئی عالم دین اچھا جج بنے، اچھے فیصلے کرے، اچھا بینکر بنے تو سود کا نظام کا خاتمہ ہو؟ تو اس سلسلہ میں آپ کیا فرمائیں گے؟ اصل میں حضرت جی اقبال رحمۃ اللہ تعالی نے تب کہا تھا آئینے نو سے ڈرنا، طرز کوہن پیڑنا، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی. یہ حضرت پہلی بار آپ نے مجھ سے نہیں پوچھا، یہ سوال بڑی بار ہوا ہے، لیکن بات صرف یہ ہے کہ بات صرف سوال اور جواب تک ہی رہ جاتی ہے. ہو سکتا ہے کسی جگہ میں نے جواب ٹھیک دے دیا ہو، کسی جگہ جواب نہ ٹھیک دیا، لیکن اصل میں حضرت جی جب تک سوال اور جواب پہ کوئی عملی کام نہیں نہ ہوگا تو عالم کا جج بننا یا عالم کا بیوروکریٹ بننا، تو یہ تو باتیں بڑی دور کی رہ گئی. مثال کے طور پہ حضرت جی ان 70 سالوں کے بعد بھی ہم عملی لحاظ سے اور کام کے لحاظ سے اتنے ناکام ہیں کہ شاید آپ نے حضرت سنا ہو، یہ بڑیانے کے پاس ایک علاقہ ہے جس کا نام ہے بدی پور، اسی طرح تک ہم نے نام نہیں ٹھیک کر سکے. حضرت یہ ہمارے جو اسٹیج ہیں ماشاءاللہ، آج کل اسٹیج کے معاملات ہیں، نوجوان نسل ہے ماشاءاللہ، جو خطیب ہیں ہمارے، ناطقہ بھی نوجوان ہے اور نقیب بھی جو ہے نا وہ، اب تینوں پروفیشنل جو ہیں جب یہ اسٹیج پہ پرفارم کرتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہوگا کہ اٹس ایز لائک اے پیٹرول ہوتا ہے وہ، تو ان کی نقابت، ان کی خطابت اور ان کے سارے جو معاملات ہوتے ہیں وہ اس لیول پہ آتے ہیں کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ جس طرح کے معاملات ہوتے ہیں. اگر آپ جیسے نہ ہوں اور وہ نیوٹرل ایک چیز نہ رکھنے والے ہوں تو بڑے مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو ان کے لیے کیا میسج ہوگا؟ یہ تو بڑھتے ہی جا رہا تھا، فرقات میں، مسالک کی جنگ میں بڑے بڑے مسائل پیدا ہوتے جا رہے ہیں. اصل میں ذریعہ ہمیں دیکھنا چاہیے، اور اگر نہیں دیکھیں گے تو میرے خیال سے بخاری اور مسلم شریف کی یہ حدیث ہمارے لیے کافی ہے. سب تو پہلے صحابی مولویوں تو شروع ہونا ہے، ہاں پھر یہ کافی میرے خیال سے اس کے بعد میرے پاس اور کہنے کو کوئی بات نہیں. اگر ہم نے یہ نہ توجہ کی تو پھر حساب حضرت شروع ہی ہم سے ہے. صوفی، پیر، عالم، یہ سب سے پہلے حساب شروع ہی ہم سے ہے. بڑی تو فکر ہمیں والی اس بات. بات کا خیال کرنا چاہیے. عقیدہ ختم نبوت اور ناموس رسالت کے حوالے سے آپ کا کوئی میسج ہے؟ حضرت میسیج ہر جگہ یہ ہے کہ کام کریں. حضرت دیکھیں ہر ایک کا ایک اپنا اپنا نظریہ ہوتا ہے. اگر اندھیرا بڑھ رہا ہے نا تو اس کا ایک ہی علاج ہے، آپ روشنی بڑھا دیں. یہ سمجھیں کہ حضرت جی یہ بات گٹی کی طرح حضرت جی چلائیں. میں اگر باپ ہوں تو میری ذمہ داری ہے کہ میں روز اپنے بچوں کو بٹھا کے کہوں بیٹا اس پہ کسی قسم کا کوئی سمجھوتا کچھ نہیں ہو سکتا، ہمارے نبی آخری. بس ابتدا امی کو کرنی پڑے گی، ابتدا ابو کو کرنی پڑے گی، ابتدا دادا کو کرنی پڑے گی، ابتدا نانا ابو کو کرنی پڑے گی، ابتدا نانی کو کرنی پڑے گی، ابتدا چاچو کو کرنی. جتنے حضرت جی ہم اپنی ڈیوٹی کریں، علماء تو کام کر رہے ہیں. ہم حضرت جی گھر سے اپنے بچوں کے اندر یہ دیے جلا کے بھیجیں، اتنا ان کو پکا کریں خاتم النبیین پہ کوئی حضرت جی جو مرضی کر لے، یہ اس پہ کوئی سمجھتا ہے. کیونکہ میں حضرت جی کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں حضرت جی ان کے پاس حضرت جی 2 مورے ایسے ہیں جدھر آ کے میں نے بڑے بڑے گرتے دیکھے. ایک یورپ دا ویزا، دوسری چٹی چمڑی، چھوکری ٹوکری نوکری، یہ بڑے بڑے تھم گرے ہیں حضرت ایسے. پھر وہ ڈیوٹی پہلے آپ کی ہے، آپ گھر سے بیٹا
آخری نبی ہے ہمارے لیے۔ بے شک وہ ڈیوٹی آپ نے کرنی ہے گھر سے، جنہوں کہنے نا دری نالے برکی تے نالے بچے نے پتر آخری نبی، میری تھی آخری نبی، ہاں نالے پانی دا کوٹ نالے میرا پتر آخری۔ پھر دوجا کام ساڈا ہے بے شک کہ ہم حضرت ان نوجوانوں کے اندر حضرت اس طرح کی جو ہے نا وہ یہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے خاتم النبیین ہونے کے حوالے سے ایسی شمع روشن کریں کہ حضرت جی پاویں ٹوکری تے پاویں چھوکری تے پاویں نوکری، کچھ بھی ہو اے کوشش اے نہ صرف سب کو حضرت جی یہ وہ جنگ ہے جو ہمیں مل کے لڑنی پڑے گی۔ حضرت نوجوان نسل کے لیے آپ کا کیا پیغام ہوگا؟ میں حضرت جی کیونکہ وقت بڑا تھوڑا ہے تو اس کو آپ ادھر لگا لیں یا ادھر لگا لیں، جوانی پھر نہیں ہے ایویں بس 10 سال نہیں حضرت انہوں نے سام لو یار اور لا لو زور۔ اور میں بچوں سے کہتا ہوں یار جو تم ادھر چاہ رہے ہو، جو تم ادھر کر رہے ہو اور اللہ کو ناراض کر رہے ہو اللہ کے، تو سارا کچھ حضرت اللہ نے تمہارے لیے جنت میں بنایا۔ بے شک ایسے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار۔ میں حضرت اب صبح کا نکلا ہوں، آج بھی آتے ہوئے جو بچے ہیں نا وہ تھوڑے کیونکہ سنڈے ہے نا حضرت ہاں چھٹی ہاں تھی آج، چھٹی ہوگی تو صبح پھر لاہور چلا جاؤں گا مثلا، تو کچھ میں اگر گھر میں ہوں بھی تو میں پھر بھی اپنے بچوں کو پارک نہ لے کے جاؤں، کچھ معاملہ اس طرح کا، تو میں پھر بچوں کو اکثر کہتا ہوں، میں کہتا ہوں پتر یہ سوچ کے صبر کر لو جنت ظاہر کرا گا۔ انشاءاللہ جی مجھے حضرت میرے پیر مرشد نے فرمایا، من فرمان لگے سلیمان پتر ہوں اس نہج تے کام کرنا ہے کہ ہوں جنت چ جا کے میں اپنے نوجوانوں سے یہ کروں گا پتر نہیں جی اچھا مکان اتنے ملیا، اچھے مکان واسطے کسی دی تون نہ وڈو، چوری نہ کرو، جنت لے لئیے گا۔ جی ناظرین یہ تھے ڈاکٹر علامہ مولانا محمد سلیمان مصباحی صاحب جنہوں نے 20 نیوز کو اپنا اسپیشل ٹائم دیا۔ آج ہم نے ان سے ان کی تعلیم، ان کے اس شعبہ میں آنے اور ان سے بیسک کوشچنز کیے، ان کے درویشانہ انداز اور ان کی فکر انگیز گفتگو سے آپ یقیناً محظوظ ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ کو پروگرام اچھا لگا ہو تو یقیناً ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔